अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में तकरीबन 1,24,000 पैगम्बर इस्लाम को भेजा, लेकिन तमाम पैगम्बरान इस्लाम में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगम्बर आए, उन तमाम पैगम्बरों में सबसे आला मकाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है। मजहबी इस्लाम की फलाह व बहबूदी के लिए खुलफाए राशिदीन मुंतखब किए, जिनमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अली करमुल्लाह वज़हुल करीम, जिनको शेर खुदा के नाम से जाना जाता है, रहे। और इन्होंने अपने वक्त के मुताबिक खिलाफत के सल्तनत को बागडोर को संभालते हुए इस्लाम की फलाह व बहबूदी को बाकायदा तौर पर फैलाने का काम किया। इन तमाम खुलफाए राशिदीन में आज हम बात करने वाले हैं हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुतालिक। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में, जो कि छठी जमात का फ़रोज़ा के मुतालिक सबक 4 हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के हवाले से तमाम तर मज़मून को समझेंगे, इसके सवालात व जवाबात को देखेंगे। तो आइए हम सबसे पहले वादा कर दें कि इस वीडियो के मुतालिक किन किन चीज़ों का आप पाएंगे। पहले तो आप मज़मून का तहरीरी शक्ल देखेंगे, उसके साथ में मैं पढ़ के इसको समझाऊंगा और जो भी मुश्किल अल्फाज हैं उसको मश्क करेंगे कि उसकी दुश्वारी ख़त्म हो जाए। इसके साथ में मानी याद कीजिए, यानी मुश्किल अल्फाज को देखेंगे, सोचिए और जवाब दीजिए। जो सवाल और जवाब है उसका मैंने तहरीरी शक्ल नोट्स भी तैयार किया हुआ है, जो PDF के हवाले से आपको दस्तयाब होगा। तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। खाली जगहों को पुर करना है, इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है, दिए हुए वाहिद और वाहिद से जमा बनाना है, अल्फाज की ज़िद लिखने हैं, सवालात के जवाब दिए गए हैं और अमली सरगर्मियां हैं जो अपने दर्जे में आप बखुद भी तौर पे पेश कर सकते हैं। बगैर किसी तमहीद के हम स्क्रीन पे लेके चलते हैं और सबक के मुतालिक सिलसिलेवार तरीके से आपको दिखाते हैं। तो नाजरीन, वीडियो के इस दूसरे सेक्शन के ज़रिए से आप देख रहे हैं सबक 4 हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के हवाले से। इस जैसा कि आप देख रहे हैं ये किताबी शक्ल है, जो मज़मून आपके निसाब में शामिल है हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़। और इस नज़्म के इस उन्वान के हवाले के साथ ही हम और भी चीज़ों पर गौर करने वाले हैं, जिसमें मानी याद कीजिए, सोचिए और जवाब दीजिए, खाली जगहों को दिए हुए अल्फाज से पुर करना है, इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, दिए हुए वाहिद अल्फाज से जमा बनाइए, इन अल्फाज की ज़िद लिखिए, इन सवालात के जवाबात दीजिए, गौर कीजिए, अमली सरगर्मियाँ भी देखें, जो शैक्षणिक गतिविधि है जिसको दर्जे में हमारे तलबा व तालबात पेश करते हैं उस्ताद के ज़रिए से, और उसमें नई तब्दीलियाँ पाते हैं। इसके अलावा जो सबसे ख़ास चीज़ है वो सबक के हवाले से उसका खुलासा है, जिसमें हम सबक के मुख्तसर तौर पे उसका अहाता करते हैं और उसकी ख़ास चीज़ों को मैंने यहाँ रकम किया है, नोट किया है, ताकि बखूबी तौर पे हमारे तलबा व तालबात को ये सबक वाज़ह हो जाए, समझ में आ जाए। इसके अलावा इसके तमाम तर सवालात व जवाबात भी इस वीडियो में हम लेके आते हैं, जैसा कि अब पहले की सीरीज़ में देखते रहे हैं। तो ये वीडियो बेहद ख़ास होने वाला है। और अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो आइए बगैर किसी तमहीद के सबक के हवाले से हम चलते हैं। पहले इस मज़मून को आपके दरमियान तहरीरी शक्ल पेश कर दें और पढ़ के, ताकि आपको मज़मून के हवाले से पढ़ने में कहीं भी कोई दुश्वारी पेश न हो। तो मज़मून का हिस्सा की शुरुआत हम करने जा रहे हैं अब। सबक 4 हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हालांकि मुसलमानों के मशहूर खलीफा थे। खलीफा बनने से पहले वो बड़ी शान व शौकत की ज़िंदगी गुजारते थे, लेकिन खलीफा बनते ही उनकी ज़िंदगी बिल्कुल बदल गई। उन्होंने शाहाना ठाट बाट तर्क कर दिया, यानी छोड़ दिया। अपने सारी कीमती लिबास, सामान और बीवी के जेवरात बैतुल माल में दाखिल कर दिए और इंतहाई सादा और पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने लगे। दरअसल एक निज़ाम हुआ करता था पहले के दौर में इस्लामी हुक्मरानों का, या फिर उस समय खुलफाए राशिदीन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से, कि वहाँ के जो मुअज़्ज़ज़ लोग हुआ करते थे उनको एक ज़िम्मेदारी दी जाती थी कि जितने भी आवाम वहाँ के लोग रहा करते हैं उनके कीमती माल व अशिया को एक जगह जमा किया जाए, जब बैंक का निज़ाम नहीं था, और वहाँ से
उस सामान को हिफाजत के तौर पे रखने के बाद जब वापस किया जाता तो उन मालदारों के हवाले से या लोगों के हवाले से कुछ रकम उस बैतुल माल यानी उस इदारे में जमा कर दिया जाता था। और यही जो ढांचा था वो बैतुल माल यानी बैंक के तरह काम करता था, जो गरीब और माजूरों को अपनी तरीके से मदद करने का काम किया करता था। तो खलीफा बनने के बाद वह सादा लिबास पहनते, मामूली खाना खाते और कच्चे से मकान में रहते थे। उनकी बीवी बच्चों की ज़िंदगी भी सादगी से गुजरने लगी। वह चाहते तो अपनी बीवी बच्चों को लजीज खाने खिला सकते थे, उम्दा कपड़े पहना सकते थे, लेकिन उन्हें बैतुल माल से रकम लेना गवारा न था। एक मर्तबा का जिक्र है, ईद करीब थी, सब लोग अपने बच्चों के लिए नए नए कपड़े बनवा रहे थे। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह के बच्चों ने भी अपनी माँ से नए कपड़ों की फरमाइश की। माँ बेचैन हो गई। वह शौहर की खिदमत में हाजिर हुई और सारा हाल बयान किया। बीवी की बात सुनकर उन्होंने फरमाया, फ़ातिमा, मेरे पास इतनी रकम कहाँ है कि बच्चों के लिए नए कपड़े बनवा सकूं। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह इंतहाई ईमानदारी से बैतुल माल की हिफाजत करते थे। नहाने या वज़ू करने के लिए सरकारी बावर्ची खाने में गर्म किया हुआ पानी इस्तेमाल नहीं करते थे। उन्होंने बैतुल माल में रखी हुई मुश्क को सूंघना तक गवारा न था, इत्रदान को। एक रात वह किसी सरकारी काम में मशरूफ़ थे और सरकारी चिराग जल रहा था। इतने में एक मुलाकाती सिर्फ उनकी खैरियत दरियाफ्त करने के लिए आ गया। उन्होंने सरकारी चिराग बुझा दिया और अपना ज़ाती चिराग मंगवा कर जलाया। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने इर्द गिर्द खुशामदियों को देखना पसंद नहीं करते थे। वह अक्सर आलिमों को बुलवाते और उनसे नसीहत की दरख्वास्त करते। वह चाहते थे कि उल्मा इंसाफ करने में उनकी रहनुमाई करें, नेकी के कामों में मदद करें, हाजतमंदों की हाजतें उन तक पहुँचाएँ और उनके सामने किसी की गीबत न करें। इन मुलाजिमों के आराम का ख्याल रखते और किसी काम को कमतर नहीं समझते थे। एक बार रात को किसी मेहमान से गुफ्तगू फरमाते थे कि दफ्तन चिराग झिलमिलाने लगा। करीब ही एक मुलाजिम सोया हुआ था। मेहमान ने कहा कि इसको जगा दूं? बोले, सोने दो। मेहमान ने कहा, मैं खुद उठकर चिराग ठीक कर दूं? फरमाया, मेहमान से काम लेना मुनासिब नहीं। आप खुद उठे, बर्तन से जैतून का तेल लिया और चिराग को ठीक कर पलटे तो कहा, जब मैं उठा था तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ था और जब पलटा तब भी मैं उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ हूँ। उनके ज़माने में बड़ी खुशहाली थी। लोग उनके पास कसरत से माल लाते और कहते कि गरीबों में बांट दीजिए, लेकिन वह यह कहकर माल वापस कर देते कि हाजतमंद नहीं मिलते। यानी गरीब, माजूर, लाचार वैसे लोग अब तो मिलते ही नहीं, फिर यह माल कैसे दिया जाए। उन्होंने लोगों की सहूलियत के लिए सराएं बनवाई। सराएं के माने जहाँ पे मुसाफिरों को ठहरने और ज़रूरी चीज़ें अशिया दस्तयाब हों। शराब पर पाबंदी लगाई। बेजा रस्मों को ख़त्म किया। ग़ुलामों और बांदियों को आज़ाद कराया। शाही ख़ानदान के लोगों और हुकूमत के अफसरों के जुल्म सितम से आवाम को निजात दिलाई। उनकी खिलाफत का ज़माना सिर्फ 2 साल 5 महीने रहा। यानी उनको मुसलमानों की खिदमत करने की ज़िम्मेदारी खिलाफत के तौर पे खलीफा बनने के बदले में महज 2 साल 5 महीने रही। उसके बाद हज़रत उस्मान गनी का दौर आता है। इस बात पर हैरत इस बात पर है कि इतने कम अरसे में ये सारी इस्लाहात अमल में आ गईं। तारीख़ में ऐसे आदिल, नेक और परहेज़गार इस्लामी हुक्मरां का नाम हमेशा रोशन रहेगा। उन पर अल्लाह की रहमत हो। तो इस सबक के मुतालिक आपने इस जो ख़ास मज़मून पेश किया गया था उसको आपने सुना। अब मुश्किल अल्फाज के माने और बाकी चीज़ों के लिए हम आपको लेके चलते हैं अपने नोट्स पे, जिसको मैंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से तरतीब दिया है। सबक 4, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह
خلاصے کے اعتبار سے پہلے میں اپنے ناظرین، اپنے طلبہ و طالبات کو واضح کر دوں کہ خلفائے راشدین کے متعلق 4 خلفاء گزرے ہیں مذہب اسلام میں، جنہوں نے وقت کے اعتبار سے مسلمانوں کی خدمت کی، مذہب اسلام کا حسن دوبالا کیا، اس کو بڑھایا، اس کو تقویت بخشی۔ تو اس میں خلیفہ اول جو ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، خلیفہ دوم حضرت عمر بن عبدالعزیز ہیں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، خلیفہ سوم ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلیفہ چہارم ہیں یعنی چوتھے خلیفہ ہیں، اور آخری حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم۔ آئیے اب اس کے حوالے سے ہم خلاصہ کو دیکھتے ہیں مضمون کے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مذہب اسلام پہ ایمان لاتے ہی شان و شوکت کی زندگی کو چھوڑ کر سادہ اور پاکیزہ زندگی گزارنے لگے۔ وہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ منتخب یعنی چنے گئے۔ اپنے تمام قیمتی اشیاء یعنی سامانوں کو، قیمتی روپے، مال، زر کو بیت المال میں داخل کر دیے۔ ایک مرتبہ جب عید قریب تھی تو بچوں نے اپنے ماں سے نئے کپڑے بنوانے کی فرمائش کی۔ آپ کی بیوی آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر سارا حال بیان کیا، جس کے جواب میں آپ نے فرمایا، میرے پاس اتنے پیسے کہاں ہیں کہ میں عید کے موقع پر بچوں کے لیے نئے کپڑے بنوا سکوں۔ رعایا کے ذریعے یعنی عوام کے ذریعے، لوگوں کے ذریعے سے جمع کی گئی بیت المال کا کچھ بھی استعمال کرنا آپ گوارا نہیں سمجھتے تھے۔ ایک رات جب آپ کسی سرکاری کام میں مصروف تھے تو اتنے میں ایک ملاقاتی آیا۔ آپ سرکاری چراغ کو بجھا کر اپنا ذاتی چراغ جلا دیا۔ آپ ایمان والوں اور علماء کرام سے رہنمائی کرنے کی سعادت حاصل کرتے اور اپنے ارد گرد خوشامدیوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے۔ آپ بیت المال سے متعلق ملازموں کے آرام کا بھی خاصا خیال رکھتے تھے۔ نیند کے وقت کبھی انہیں خلل نہ کرتے اور نہ ہی کسی مہمان سے کوئی کام کرواتے۔ ایک بار چراغ میں تیل نہیں ہونے کے سبب آپ خود ہی اٹھے اور برتن سے زیتون کا تیل نکال کر چراغ کو ٹھیک کرنے کے بعد بولے، میں تب بھی عمر بن عبدالعزیز تھا اور ابھی بھی ہوں۔ ان کے زمانے میں بڑی خوشحالی تھی۔ انہوں نے لوگوں کی سہولیت کے لیے سرائیں بنوائیں، شراب پہ پابندی لگائیں، بیجا رسموں کو یعنی جو رسم مذہب اسلام کی بنیاد پر نہیں قائم و دائم تھے ان کو تمام طرح کو ختم کیا، غلاموں اور باندیوں کو آزاد کرایا۔ آپ کی خلافت کا زمانہ صرف 2 سال 5 مہینے رہا۔ یہ ہمیں یاد کرنا چاہیے، اسی لیے میں نے اس کو بلیک پین سے لکھ رکھا ہے۔ آپ کی خلافت کا زمانہ صرف 2 سال 5 مہینے رہا۔ تاریخ میں ایسے عادل، نیک اور پرہیزگار اسلامی حکمران کا نام ہمیشہ روشن رہے گا، ان پر اللہ کی رحمت ہو۔ معنی یاد کیجئے، میں بیت المال ایسی جگہ جہاں پہ روپیہ اور مال رکھا جاتا ہو، حاجت مند یعنی ضرورت مند، سرائے یعنی مسافر خانہ جہاں پہ مسافروں کے ٹھہرنے کی سہولیت فراہم کی جائے، عادل یعنی عدل یا انصاف کرنے والا، مشک یعنی کستوری، ہرن کے ناف سے نکلنے والا خوشبودار مادہ پدارتھ، اصلاح خرابیوں اور برائیوں کو دور کرنا، حکمراں کے معنی بادشاہ، پاکیزہ یعنی پاک صاف، رقم یعنی روپیہ پیسہ، لذیذ یعنی لذت والا، غیبت کے معنی کسی کی غیر موجودگی میں اس کی برائی کرنا یعنی چغلی بھی کہا جاتا ہے۔ اب آئیے جو سب سے خاص ہمارے ناظرین و طلبہ و طالبات کے لیے ہوتا ہے وہ ہے سبق سوال و جواب کا سیکشن۔ چونکہ عموماً طور پہ ہم سبق کو پڑھ تو لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ ذہن میں ہمارے بات بھی اس مضمون کے حوالے سے آ بھی جاتا ہے، لیکن ہم اس کو سوال و جواب کو رقم کرنے میں اکثر دشواریاں محسوس کرتے ہیں۔ انہی دشواریوں کو دور کرنے کے لیے ہم لے کے آ چکے ہیں انصاری سر آن لائن کلاسز کے حوالے سے یہ ویڈیو، اور اس ویڈیو میں کمپلیٹ تمام تر سوالات و جوابات کو ہم لے کے آئے ہوئے ہیں۔ چلیے بغیر کسی تمہید کے، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی خلیفہ بننے کے بعد کیوں بدل گئی؟ جواب ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز کی زندگی خلیفہ بننے کے بعد اس لیے بدل گئی کہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ان کے کندھے پر آ گئی۔ جب انسان ذمہ دار ہوتا ہے تو وہ
خود بھی فضول چیزوں میں مشغول نہیں رکھتا، بلکہ ایک نئے طریقے سے لوگوں، عوام، اپنے اہل خانہ کی خدمت کرنے کا کام انجام دیتا ہے۔ وہی ذمہ داری حضرت عمر بن عبدالعزیز کے کندھوں پہ آ چکی تھی، جو بالکل شان و شوکت کی زندگی ترک کر کے سادہ زندگی بسر کرنا شروع کر دیا۔ وہ شان و شوکت کی زندگی کو چھوڑ کر سادہ اور پاکیزہ زندگی گزارنے لگے اور سارا مال رعایا کے لیے وقف کر دیا۔ دوسرا سوال ہے، عید میں بچوں کے لیے نئے کپڑے کیوں بنوائے جاتے ہیں؟ جواب ہے، حالانکہ یہ سوال ہم اس کا جواب جانتے ہیں، لیکن بخوبی طور پہ تحریر کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی لیے یہ خاص ہے۔ عید میں بچوں کے لیے نئے کپڑے خوشی کے طور پہ بنوائے جاتے ہیں۔ رمضان المبارک کے روزہ مکمل ہونے کے سبب اگلے دن عید منائی جاتی ہے اور اپنی خوشی کا اظہار لوگ نئے کپڑے پہن کر کرتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز نے عام انسانوں کی اصلاح کے لیے کون کون سے کام کیے؟ جواب ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز نے عام انسانوں کی اصلاح کے لیے شاہانہ ٹھاٹ باٹ کو چھوڑ دیا۔ یہ بڑا ہی معتبر عمل ہے کہ انسان ایک مالدار ہونے کے باوجود بھی بالکل سمپل سادہ جیون گزار رہا ہے۔ سادہ زندگی گزارنے لگے۔ انہوں نے غیبت سے دور رہنے کی بات کہی، ہمیشہ سچ بولنے، اپنے ملازموں سے محبت اور بھائی چارہ سے پیش آنے اور مہمانوں کی خدمت کرنے کی تلقین کی باتیں بتائی ہم لوگوں کو۔ اس طریقے سے آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں پوز کر کے ویڈیو کو۔ خالی جگہوں کو دیے ہوئے الفاظ سے بھریے۔ خلیفہ بننے سے پہلے وہ خالی جگہ کی زندگی گزارتے تھے، تو شان و شوکت، انہوں نے شاہانہ خالی جگہ ترک کر دیا۔ ٹھاٹ باٹ، انہیں خالی جگہ سے رقم لینا گوارا نہ تھا۔ بیت المال، اپنے ارد گرد خالی جگہوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، تو خوشامدیوں، ان الفاظ کو جملوں میں استعمال کریے، اور الفاظ ہے مصروف، عید، چراغ، مہمان اور لباس۔ مصروف کے حوالے سے جو جملہ ہم نے ترتیب دیا ہے، بہرحال اس جملے کو مختلف طریقے سے بھی دے سکتے ہیں جو آپ کے عمل میں ہو، اور مصروف ہے آپ کے علم میں جو بہتر ہو۔ مصروف ہے، نیک انسان اچھے کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ عید کو میٹھی عید بھی کہتے ہیں۔ میری کوشش یہ ہے کہ جو بھی سوال کے جواب اس میں رقم کیے جائیں، لکھے جائیں، اس کے علاوہ جو بھی الفاظ کے ضد وغیرہ باقی چیزیں ہیں، ان کو سہل طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ کہیں پہ کوئی دشواری آپ کو نہ ہو۔ اگلا لفظ ہے چراغ۔ چراغ ہر طرف روشنی پھیلاتا ہے۔ مہمان ہے، ہمیں مہمانوں کی خاطرداری کرنی چاہیے۔ لباس، ہمیں سادہ لباس پہننا چاہیے۔ تو اس حوالے سے تمام تر الفاظ کا اپنے جملہ دیکھا۔ اگلے میں ہے دیے ہوئے واحد الفاظ سے جمع بنائیے۔ الفاظ ہے خلیفہ یعنی خلفاء، خدمت سے جمع ہوگا خدمات، رقم کا جمع ہے ارقام، عالم علماء، غریب کا ہوگا غربا۔ عام طور پہ غریبوں دیا رہتا ہے، لیکن جو صحیح جمع ہے وہ غربا ہوگا۔ ان الفاظ کی ضد لکھیے۔ ضد کے معنی ہم نے پچھلے درجے میں بھی اس سبق کے متعلق بات کی ہے کہ الٹا ہوتا ہے۔ ہم نے بارہا کئی طرح کے سوالات کو حل کیا ہے ضد کے حوالے سے۔ زندگی کا ضد ہے موت، عالم ضد ہوگا جاہل، نیکی کا ضد ہے بدی، کمتر ضد ہے زیادہ تر، خوشحالی کا ضد ہوگا بدحالی۔ اب آئیے سوالات کے جوابات دیجیے۔ پہلا سوال ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے خلافت کا زمانہ کتنا تھا؟ اسی کے لیے میں نے خلاصے میں آپ کو بتایا تھا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی خلافت کا زمانہ صرف یعنی محض 2 سال اور 5 مہینے تھا۔ دوسرا سوال ہے عید کے موقع پر انہوں نے بچوں کے لیے نئے کپڑے کیوں نہیں بنوائے؟ جواب، عید کے موقع پر انہوں نے بچوں کے لیے نئے کپڑے اس لیے نہیں بنوائے کہ اپنا سارا مال لوگوں کی خدمت کے لیے عطیہ یعنی دان
ٹھیک ہے، ڈونیٹ جس کو کہا جاتا ہے، کر دیا تھا، اور بیت المال سے ادھار رقم لینا گوارا نہیں سمجھتے تھے۔ تیسرا ہے، ایک ملاقاتی کے آنے پر خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے سرکاری چراغ کیوں بجھا دیا؟ جواب ہے، ایک ملاقاتی کے آنے پر خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے سرکاری چراغ اس لیے بجھا دیا کہ وہ اپنے ذاتی کاموں کے لیے بیت المال کی رقم کو خرچ کرنا گوارا نہیں سمجھتے تھے، مناسب نہیں سمجھتے تھے۔ چوتھے حصے ہے سوال، خلیفہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے چراغ جلانے کے لیے ملازم کو کیوں نہیں جگایا؟ جواب، خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے چراغ جلانے کے لیے ملازم کو اس لیے نہیں جگایا کہ وہ اپنے ملازموں کو اپنا دوست سمجھتے۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، دوست سمجھتے اور ان کو آرام کا پورا خیال رکھتے۔ تو اس طریقے سے سبق کے حوالے سے تمام تر سوالات و جوابات ہم نے اس ویڈیو میں شامل کیا ہے۔ تو اس سبق کے متعلق آپ نے پہلے حصے میں سبق کا تعارف دیکھا، اور ساتھ ہی PDF کے ذریعے سے سبق کے تمام تر پہلوؤں کو میں نے آپ کے درمیان رکھا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے، اپنی مشورے کمنٹ کے ذریعے سے ضرور دیجیے گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اور احباب تک اور دوستوں تک یہ اس ویڈیو کو پہنچایا جا سکے۔ ساتھ ہی ویڈیو کو لائک کریے گا، اور اب تک آپ نے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ تو ملتے ہیں پھر اگلے فیروزہ کے ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، شب خیر۔